वकील साहब को नीचे लम्हा डाला हुआ है और अहलकार साहब ने चंगा फंटा उनको लगा दिया है। वकील साहब लहूलुहान हुए पड़े हैं। ये देखें ज़रा, ये आलम चेक करें किस तरह अहलकार साहब ने ज़मीन पर, दोनों अहलकारों ने लटा कर खींचातानी की है। जितनी वीडियो हमारे पास आ सकती थी हमने लगा भी दी है और आपको दिखा भी दी है, आपने मुलाहिजा कर भी ली है। वकील बग़ैर हेलमेट मोटरसाइकिल पर आए, रोकने पर तल्ख कलामी हुई। ये रियासती मौक़िफ़ है जो हमारे सामने आ रहा है, लेकिन वकला का ये कहना है कि उनके पास हेलमेट था और हेलमेट छीन के गायब कर दिया गया। राजनपुर वाक़े के बाद वकला की बड़ी तादाद ट्रैफिक पुलिस चौकी पहुंच गई और फिर उसके बाद जाहिर है कि वहाँ पर बहस व तकरार और दमादम मस्कलंदर और ये सारी चीज़ें शुरू हो गई। ये तो रोज़ का मामूल होता चला जा रहा है। ये कोई ऐसी अनोखी कहानी तो नहीं हो गई कि ट्रैफिक वार्डन ने किसी को थप्पड़ मार दिया, ट्रैफिक वार्डन ने किसी की माँ बहन कर दी, ट्रैफिक वार्डन ने किसी के साथ ज़्यादती कर दी, उसके ऊपर ज़्यादा बड़ी तादाद में चलान कर दिए, ट्रैफिक वार्डन ने किसी को कुछ ऐसा लफ्ज़ कह दिया जो उसकी इज्जत नफ्स मजरूह कर गया। यहाँ तो बहुत कुछ होता रहा है। ये जो सोचने की बात है कि ये जो हमें वियन दिखाया जा रहा है कि अब आप जनाब करके पुलिस बात करेगी, ओ भैया ये कब से करेगी? ये एक दिन बराना वाक़या है और कब करेगी? इधर तो मार मार के वकील साहब का बुड़कस निकाल दिया है। हर दूसरे तीसरे दिन ट्रैफिक अहलकार लोगों के गिरेबान को चाक करते हैं और इससे फर्क क्या पड़ेगा आप जनाब कहने से? वो मुझे कहेगा आप बहुत हसीन है सर आप बड़े प्यारे लग रहे हैं सर आपको ड्रेसिंग बड़ी अच्छी लग रही है। चले इस तरह के कलमात भी बोलने शुरू कर दे। सर ज़रा तशरीफ लाइए हवालात के अंदर। सर मैंने आपके ऊपर ज़रा ग्लुचर्स डालनी है चोरी की सर ज़रा बैठ जाए, मुर्गा बन जाए सर यकीन करें सर, मैं सिर्फ आपको 5 लित्र मारूंगा सर। क्या कहने सर, वो सर वाह आपके हिप्स कितने प्यारे लग रहे हैं सर। आए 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 सर आपके हिप्स को वो लित्र मारने के बाद गट्टा उड़ाया सर। वो वकील है यार, रियासत का चौथा सतून है। यहाँ पर उसकी ऐसी खातर तवाज़ो कर दिया। देख आम आदमी की क्या औकात है, वो करके सकता बेचारा आम आदमी। आवे का आवा तो बिगड़े ही हुआ है। सुधारने की कोशिश हुकूमतें और आला पुलिस अफसरान करते हैं, लेकिन मुझे आप ये बताएं कि आईजी साहब को कहाँ तक सही रिपोर्ट पहुँच सकती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान और मेरा नाम यासर शमून ख़ान है। राजनपुर का वाक़या है, चौक इलाहाबाद, वहाँ का एक एरिया, वहाँ का ये वाक़या है। और ख़बर है कि एक ट्रैफिक अहलकार ने एक वकील के ऊपर बड़ा शदीद किस्म का तशद्दुद किया है। और इस वीडियो को जब देखते हैं तो दिल दहल जाता है कि अपने आप को कानून की किताब कहने वाला और लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाला, लोगों का सड़क पे खड़ा हुआ रहबर जो रास्ते बताएगा कि तुमने यहाँ से नहीं तुमने वहाँ से जाना है, और मुल्क व कौम का एक ऐसा सतून जिसका नाम अदालत है। और अदालत का जो कोर्ट ऑफिसर होता है वो एक वकील होता है, और उसके ऊपर इस तरह का बेईमाना तशद्दुद। ये लम्हा फ़िक्री है, ये कहानी हुई क्या है, ये कैसे मामला हुए हैं और कब से होते चले जा रहे हैं। ये देखें, वकील साहब को नीचे लम्हा डाला हुआ है और अहलकार साहब ने चंगा फंटा उनको लगा दिया है। वकील साहब लहूलुहान हुए पड़े हैं। ये देखें ज़रा, ये आलम चेक करें किस तरह अहलकार साहब ने ज़मीन पर, दोनों अहलकारों ने लटा कर खींचातानी की है। जितनी वीडियो हमारे पास आ सकती थी हमने लगा भी दी है और आपको दिखा भी दी है, आपने मुलाहिजा कर भी ली है। असल वाक़या जो रिपोर्ट मेरे पास हुआ है पहले उसे पढ़े देता हूँ और फिर उसके बाद इसका पता चला लेते हैं कि ये कहानी क्या है। राजनपुर इलाहाबाद चौक पर ट्रैफिक पुलिस और वकील में झगड़ा हुआ, ये पुलिस ज़राया हमें बता रहा है। राजनपुर ट्रैफिक अहलकारों का वकील पर मुबैना तशद्दुद, राजनपुर ज़ख्मी वकील को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। राजनपुर वकील बग़ैर हेलमेट मोटरसाइकिल पर आए, रोकने पर तल्ख कलामी हुई। ये रियासती मौक़िफ़ है जो हमारे सामने आ रहा है, लेकिन वकला का ये कहना है कि उनके पास हेलमेट था और हेलमेट छीन के गायब कर दिया गया। राजनपुर वाक़े के बाद वकला की बड़ी तादाद ट्रैफिक पुलिस चौकी पहुंच गई और फिर उसके बाद जाहिर है कि वहाँ पर बहस व तकरार और दमादम मस्कलंदर और ये सारी चीज़ें शुरू हो गई। लेकिन नाज़रीन
یہ تو روز کا معمول ہوتا چلا جا رہا ہے. یہ کوئی ایسی انوکھی کہانی تو نہیں ہو گئی کہ ٹریفک وارڈن نے کسی کو تھپڑ مار دیا, ٹریفک وارڈن نے کسی کی ماں بہن ایک کر دی, ٹریفک وارڈن نے کسی کے ساتھ زیادتی کر دی, اس کے اوپر زیادہ بڑی تعداد میں چلان کر دیے, ٹریفک وارڈن نے کسی کو کچھ ایسا لفظ کہہ دیا جو اس کی عزت نفس مجروح کر گیا. یہاں تو بہت کچھ ہوتا رہا ہے. یہ جو سوچنے کی بات ہے کہ یہ جو ہمیں وین دکھایا جا رہا ہے کہ اب آپ جناب کر کے پولیس بات کرے گی, بھیا یہ کب سے کرے گی؟ یہ ایک دن برانا واقعہ ہے. اور کب کرے گی؟ ادھر تو مار مار کے وکیل صاحب کا بڑکس نکال دیا ہے. ہر دوسرے تیسرے دن ٹریفک اہلکار لوگوں کے گریبان کو چاک کرتے ہیں. آپ کی اپریشنل پولیس ہو, آپ کی انویسٹیگیشن پولیس ہو, وہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر رہی ہے, بدستور کر رہی ہے. اور اس سے فرق کیا پڑے گا آپ جناب کہنے سے؟ وہ مجھے کہے گا آپ بہت حسین ہیں سر آپ بڑے پیارے لگ رہے ہیں سر آپ کو ڈریسنگ بڑی اچھی لگ رہی ہے. چلے اس طرح کے کلمات بھی بولنے شروع کر دے. سر ذرا تشریف لائیے حوالات کے اندر. سر میں نے آپ کے اوپر سر 10 کلو چرس ڈالنی ہے چوری کی. سر ذرا بیٹھ جائے, مرغا بن جائے. سر یقین کریں سر, میں صرف آپ کو 5 لتر ماروں گا. سر کیا کہنے سر, واو سر واو, آپ کے ہپس کتنے پیارے لگ رہے ہیں سر. سر آپ کے ہپس کے وہ لتر مارنے کے بعد گٹا اڑا ہے سر. ہپس کے اوپر میرے لتر پڑ گئے ہوں گے. یہ آپ جناب سے مجھے فرق کیا پڑے گا؟ اچھا طریقہ ہے آپ کا, یہ اچھا انیشیٹو ہے. میں اس کی نندیا نہیں کر رہا یا اس کے انگیسٹ بات نہیں کر رہا کہ جعلی پرچے انہیں بند ہو جائیں گے. کیا افسران منہ اٹھا کے کسی کو یہ نہیں کہہ دیتے آج بھی چکلے ہوئے نو مارو ان چتر لے آگے؟ نہیں ہوتا. اور اگر نہیں ہوتا تو پھر ہم نے ساری زندگی پتہ نہیں اندھوں کی طرح, ایک بلائنڈ پرسنالٹی کی طرح اس فیلڈ کے اندر گزاری ہے. آپ کے سامنے ہے ایک دن پرانا واقعہ ہے, چترو چتر کر دیا ہے وکیل صاحب کو. وہ وکیل ہے یار, ریاست کا چوتھا ستون ہے. یہاں پر اس کی ایسی خاطر تواضع کر دیا. دیکھ عام آدمی کی کیا اوقات ہے, وہ کر کے سکتا بیچارہ عام آدمی. آوے کا آوا تو بگڑے ہی ہوا ہے. سدھارنے کی کوشش حکومتیں اور اعلیٰ پولیس افسران کرتے ہیں, لیکن مجھے آپ یہ بتائیں کہ آئی جی صاحب کو کہاں تک صحیح رپورٹ پہنچ سکتی ہے, سی سی پی او صاحب کو کہاں تک صحیح رپورٹ پہنچ سکتی ہے, ڈی اے جی آپریشن کو کہاں تک صحیح رپورٹ پہنچ سکتی ہے؟ یہ گوشت پوشت کے انسان ہیں, آخرکار انہوں نے انسانوں سے انفارمیشن لینی ہے. کبھی کوئی صحافی غلط بیانی کر دے گا, کبھی ان کے پاس آ کے کوئی شکایت کنندہ جو ہے وہ غلط بیانی کر دے گا, اور کبھی جو ان کی اپنا انٹیلیجنس ونگ ہوگا وہ بھی اپنے ذاتی مقاصد کے لیے ایسے ایسے جھوٹ بول جائے گا کہ جس کا حساب ہی کوئی نہیں. ناظرین, جب تک ایک ایک فرد اس قوم کا, اس ملت کا اور اس میں بنی ہوئی فورسز کا اثر نو اپنا جائزہ نہیں لے گا اور اپنی قبر کو یاد نہیں کرے گا اور اس کے انجام کو یاد نہیں کرے گا, اور یہ چیز وہ اپنے اندر سمو نہیں لے گا کہ یار یہ میرا ادارہ ہے, یہ میں نے اس کی ساخت کو بنانا ہے, میں نے اس کو عزت دلوانی ہے, یہ میرے لوگ ہیں جو میرے ارد گرد گھوم رہے ہیں, تو آپ یقین جانیے نہ عوام اداروں کے اہلکاروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, نہ ہی اداروں کے اہلکار عوام کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے. اس کے لیے آپ کو سٹیپ ڈاؤن خود ہونا پڑے گا. اس کے لیے آپ کو ایک سٹیپ آگے بھی خود آپ کو بڑھانا پڑے گا. اس کے لیے اپنی ٹون کو نیچے ہم سب کو, یعنی کہ ادارے کے لوگوں کو, اہلکاروں کو, افسران یہ کام نہیں کرتے. یہ میں آپ کو ویسے بڑا واضح بتا دوں, بالکل نہیں. ایک شخص نے سی ایس ایس کیا ہوا ہے, ایک شخص نے لاکھوں کتابیں پڑھی ہوئی ہیں, وہ چاہ کر بھی نہیں کر سکتا, ممکن ہی نہیں. اور لاہور جیسے شہر میں تو بالکل ہی نہیں کر سکتا, جہاں پر سی سی پی لاہور بلال صدیق کمیانہ جیسا افسر ہو, ڈی اے جی آپریشن فیصل کامران جیسا افسر ہو. یہ تو بہت سخت لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں ساری کی ساری اپنی ذات کی نفی کر کے عوام الناس کے حوالے کر دی ہیں, لیکن پھر بھی ان تک بھی غلط انفارمیشن جاتی ہے. میں قسم کھانے کے لیے تیار ہوں کہ جاتی ہے, جاتی ہے, جاتی ہے. صحافی دیتے ہیں غلط انفارمیشن, 100% دیتے ہیں. میں نے خود کئی بار دیکھا ہے, جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں, اور سر جی انجنی جی انجو ہے, انجنی انجو ہے.
اب اس کے پاس کون سی دوربین لگی ہوئی ہے, اس نے کسی پر تو یقین کرنا ہے نا اس افسر نے. آپ یقین کریں کہ دفتر کے اہلکار ان کے جو کام کر رہے ہوتے ہیں, نہیں سر جی اینج نہیں اینج جو ہے سر ہے کل اینج. آپ یقین کریں یہ ڈیلی کا معمول ہے, ہم نے کوئی کل نہیں دیکھا, پرسوں نہیں دیکھا, ہم 2 دہائیوں سے 3 دہائیوں سے یہی کچھ دیکھتے چلے آ رہے ہیں. اور ان کا انٹیلیجنس ونگ بھی یہی کرتا ہے. اور اسی اسنا میں کوئی نہ کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا ہے, اور اس میں یا عوام کٹی جاتی ہے یا کوئی پولیس اہلکار کٹا جاتا ہے, اور بدنامی پورے ملک کی ہو جاتی ہے, اور افسران کو گندی گالیاں نکالنا شروع کر دیتے ہیں. کمنٹ سیکشن میں لوگ کہتے ہیں کہ خود اپنے ہی من میں ڈوب کے پا جائے اس راکے سے, اے تو میرا نہیں بنتا تو نہ بن, اپنا تو بن.